अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे। ऑल इन ऑल जॉब्स प्रिपरेशन में आपका वेलकम है। आज की वीडियो में इंतहाई अहम सवालात हैं, वीडियो को मुकम्मल देखें। इस वीडियो में किस तरह के सवालात होंगे। मसलन पहला सवाल यह है कि व्हाट ईयर वाज द फर्स्ट समर ओलंपिड टेलीविज़न, जो समर ओलंपिड था कब टेलीविज़न पर लाइव आया। उसके बाद व्हाट नेशन हैज़ हैड आ मोनेर्ची द लॉन्गेस्ट, कौन सी बादशाहत जो है सबसे देर तक रही। और उसके बाद जो मालदीव है ये किस ओशन में आता है। और कौन सा ऐसा मुल्क है जिसे लतीनी ज़ुबान में फ्री कहा जाता है, उस मुल्क का नाम बताएं। और जो प्लेटो है सियारा, इसे किसने दरियाफ्त किया। उसके बाद जो नेपोलियन सिटी है, कौन सा ऐसा शहर है नेपाल का जो वुडन टेम्पल कहलाता है। और उसके बाद अमेरिका की सबसे बड़ा शहर कौन सा है। और ऐसा कौन सा कंटिनेंट है बड़े सगीर, कौन सा ऐसा है जहाँ पर जो फ्लावर्स है इसका पौधा नहीं होता। उसके बाद जो कि व्हाट इज़ द ब्राइटेस्ट स्टार स्काई, जो आसमान में ऐसा कौन सा स्टार है जो सबसे ज़्यादा रोशन है। इस तरह से ये तकरीबन 50 MCQs हैं, इंतहाई अहम है। अगर आप कम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है। ज़रूर एंड तक देखें, ज़रूर मज़ा आएगा। चले तो फिर हम अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पहला सवाल यह है कि व्हाट सेंट्रल अमेरिकन नेशन फ्लाइज अ फ्लैग विद वन ब्लू एंड वन रेड स्टार। जो सेंट्रल अमेरिका है उसका जो फ्लैग है उस पर जो रंग है एक ब्लू है और एक रेड स्टार का है। ये किस मुल्क का है। ये है पनामा का, पनामा रियासत का है। उसके बाद व्हाट कंट्री इज़ होम टू 21% ऑफ द वर्ल्ड पीपल। जो जो चाइना है, चाइना की इतनी आबादी है कि इसके पूरी दुनिया में जो लोग हैं, जो घर हैं, उनका हिस्सा 21% हिस्सा जो है जो चाइना के लोग हैं उनका है। उसके बाद जो इंतहाई अहम सवाल है कि व्हाट टस्कन सिटी डू इटालियन नोन एज फ्रियंस, के टस्कन शहर अतलवियों की फ्लिंस के नाम से जाने जाते हैं। फ्लोरेंस है, ये एक फूल है। व्हाट ईयर वाज द फर्स्ट समर ओलंपिड टेलीविज़न लाइव, जो समर ओलंपाइड था, ओलंपिड है, ये कब लाइव दिखाया गया दुनिया को। ये 1960 में लाइव दुनिया को दिखाया गया था। व्हाट इज़ द ब्राइटेस्ट स्टार इन द नाइट स्काई, नाइट स्काई में जो सबसे रोशन सितारा होता है वो साइरस सितारा है। ये आपने ज़रूर रखना है, प्लांट नहीं है, स्टार है। उसके बाद व्हाट बर्लिन लैंडमार्क हैड लॉस्ट ओवर 60 टन इन शिपमेंट टू द USA बाई 1990। 1990 में जो बर्लिन की दीवार है उसका 60% जो है, जो 60 टन शिपमेंट है वो लॉस्ट हो चुका था। इसका जवाब है द बर्लिन वॉल। व्हाट वाज द बिगेस्ट सिटी इन अमेरिका अंटिल 1755, 1755 तक जो अमेरिका है उसका सबसे बड़ा कौन सा शहर था, वो था बोस्टन। व्हाट नेशन हैज़ हैड आ मोनार्की द लॉन्गेस्ट, कौन सी बादशाहत जो है सबसे ज़्यादा तक रही है, वो है जापान की बादशाहत। व्हाट इटालियन सिटी इज़ कंसिडर्ड द फैशन कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड, मेलन जो है ये फैशन का, दुनिया का फैशन का शहर का कैपिटल है मेलन। व्हाट ओशन आर द मालदीव्स इन, कौन सा ओशन है जिसमें मालदीव आता है, वो इंडियन ओशन में मालदीव आता है।
نیکسٹ جو ہمارا انتہائی اہم سوال ہے کہ 1920 میں کون سا ملک جو تھا وہ بنایا گیا تھا؟ وہ تھا آسٹریا. آسٹریا جو ہے 1920 میں بنایا گیا تھا، رہ گیا تھا. وٹ آئلینڈ واز ابل تسمن دا فرسٹ یورپین ٹو لینڈ آن ان 1642؟ وہ کون سا آئلینڈ ہے جہاں پر 1642 میں ایبل تسمن نے آیا تھا یورپ سے؟ وہ تھا تسمانیہ کا. یہ تسمانیہ کا آئلینڈ تھا. وٹ ٹو کنٹری لائی کلیم ٹو دا نیم ملکن؟ یہ ہے اسکاٹ لینڈ اور ایئرلینڈ. مزید آگے جو ہے انفارمیٹیو سوالات آنے والے ہیں جو نظام شمسی کے متعلقہ ہیں. وٹ باڈی آف واٹر از اپروکسیمیٹلی 9 ٹائم؟ جو ڈیڈ سی ہے اس کا جو سمندر کے پانی سے 9 گنا زیادہ نمکین پانی ہے. یہ سوال ہے. اور جو پلوٹو ہے اسے کس نے ڈسکور کیا تھا؟ اسے پارسول لوئل نے ڈسکور کیا تھا. اور ہو لارج اسٹیٹ پلانٹس موو ان ایلپٹیکل آربٹس؟ یعنی کہ کس کا قانون ہے کہ سیارے جو ہے بینزوی مدار میں چلتے جاتے ہیں؟ وہ ہے کیپلرز لا. اس کیپلر جو ہے اس کا لا ہے. واٹ کنٹیننٹ ہیز دا فیوسٹ فلاورنگ پلانٹس؟ بہت کم جو ہیں اس میں فلاورز ہیں وہ ہے انٹارکٹ کا، یعنی کہ اتنے کم ہے نہ ہونے کے برابر. ہو پینٹڈ دا برتھ آف وینس؟ کس نے وینس کی جو ہے برتھ لکھی ہے؟ وہ ہے بوٹیسیلی نے لکھی تھی اس کی برتھ. وچ از دا نیئرسٹ اسپیرل گلیکسی ٹو آور اون؟ جو ہماری گلیکسی ہے، نظام شمسی ہے، اس کے قریب ترین جو اسپیرل ہے، مدار ہے، چکرنے والی جو ہے، اس کا نام کیا ہے؟ وہ ہے اینڈرومیڈیا اس کا نام ہے. اور جو ہماری گلیکسی ہے اس کا کس طرح کی شیپ ہے؟ اس کی اسپیرل ہے جسے گھومنا یا چکرانے والی جو ہے، اس کی شیپ اس طرح کا ہے، چکرانے والی، گھومنے والی. What is the name of the phenomenon where receding light has an increased wavelength? اس رجحان کا نام بتائیں جہاں روشنی کی بڑھتی ہوئی طویل موج ہوتی ہے. اسے کہتے ہیں ریڈ شفٹ. اس طرح کے سوالات جو ہیں یہ لازمی جو ہیں NTS PTS کے جو سوالات ہیں اس میں اس طرح کے سوالات ضرور آتے ہیں. اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اس طرح کے جو سوالات ہیں اسے ذہن نشین کر لیں. ضرور اس طرح کے سوالات آتے ہیں. اس کے بعد ہے کہ واٹ از دا موسٹ؟ وہ کون سا کائنات میں سب سے زیادہ کون سا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے؟ وہ ہائیڈروجن ہے. یہ عام سوالات ہیں اور بہت مرتبہ جو کمپیٹیٹیو ایگزام میں اس طرح کے سوالات کافی مرتبہ آ چکے ہیں اور آتے بھی رہیں گے. واٹ واز دا نیشنلٹی آف گلیلیو؟ جو گلیلیو سائنسدان ہے اس کی نیشنلٹی کیا تھی؟ یہ اٹیلین تھا اور 1955 میں اس کی ڈیتھ ہوئی تھی. وچ USA سینٹنسڈ ہیز اس کو پھانسی دی گئی تھی. جو گلیلیو ہے اس کو پھانسی دی گئی تھی. وچ USA سینٹنسڈ ہیز اسپیس ٹیلیسکوپ ریمینڈ آفٹر ہم؟ مرنے کے بعد اس کی جو USA کی ٹیلیسکوپ تھی وہ مشہور ہوئی تھی، وہ تھی ہمبل. یعنی کہ مرنے کے بعد بھی اب تک بھی اس کی جو ہے اس کی ٹیلیسکوپ جو ہے اسپیس کے لیے استعمال کی جاتی ہے. واٹ کنٹری لائز آن دا ویسٹرن سائڈ آف دا ایبرانین پیناسولا؟ وہ ہے پرتگال. واٹ از دا نیم آف آور گلیکسی؟ جو ہماری گلیکسی ہے اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے دا ملکی. What Napoleon's city name means? Wooden temple. Wooden temple جو لکڑ کا ایک wooden temples، ٹھیک ہے، تو یہ لکڑی کا بنایا ہوا ٹیمپل ہے. یہ کھٹمنڈو میں ہے. کھٹمنڈو کو کہا جاتا ہے. یعنی کہ اس میں زیادہ تر لکڑی کے چیزیں ہیں، جو مزار وغیرہ ہیں
گھر جو ہیں گھر ہیں وہ زیادہ تر جو لکڑی کا کام کھٹمنڈو میں بہت زیادہ ہوا ہے، اور یہ نیپال کا کیپٹل سٹی بھی ہے۔ What country is bordered by Austria, France, سلووانیا اینڈ سوئٹزرلینڈ؟ یہ اٹلی کا جو ہے بارڈر جو ہے ان ملکوں کو لگتا ہے۔ What city was the site of the last Moorish kingdom in Spain؟ وہ ہے گرینڈا۔ گرینڈا جو ہے یہ لاسٹ مورش جو تھے کنگڈم تھے اسپین میں۔ What Pacific atoll get its name from its location between the Americas and Asia؟ The Midway Island جو ہے اس کو جو ہے یہ امریکہ اور ایشیا کے درمیان ہے۔ What African country name is from the Latin؟ وہ افریقن کنٹری جس کو لطینی زبان میں فری کہا جاتا ہے وہ لیبیریا ملک کا نام ہے، لیبیریا۔ What Asian country boasts the largest Muslim population in the world؟ انڈونیشیا کی جو ہے سب سے زیادہ مسلم ریاست جو ہے سب سے زیادہ آبادی اس کی ہے۔ In which year did Einstein died؟ جو آئنسٹائن ڈائیڈ ہے یہ 1955 میں ڈائیڈ ہوئے تھے۔ Who write the سوری جو میں نے گلیلیو کا لفظ کہا تھا کہ وہ ڈائیڈ 1955 میں ہوئے تھے، سوری وہ گلیلیو نہیں تھے، وہ آئنسٹائن تھے۔ سوری میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں کہ وہ میں نے جو ہے وہ ایک سوال کا غلط جواب دیا ہے۔ Who write the art of war؟ یہ کتاب کا نام ہے آرٹ آف وار، یہ سن تازو نے لکھی تھی۔ Who distinctive phenomenon can light not escape from؟ یہ بلیک ہول ہے۔ World's second largest what archipelago؟ یہ ہے فلپینز۔ What British town get its name from its proximity to the Cam River؟ Cambridge۔ What rocket sport involves fishing a bird؟ کون سی وہ گیم ہے جس میں ایسا لگتا ہے کہ ایک پرندے کو مارا جا رہا ہے؟ وہ بیڈمنٹن ہے۔ What West African nation's name means lion mountain؟ سیرا لوئن۔ What former Soviet republic joined Russia as one of the world's 10 largest countries؟ قزقستان ہے۔ یہ تھے آج کے انتہائی اہم سوالات۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نئے اور مزیدار سوال لے کر۔